अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इट्स मी उस्मा ताहिर और आप लोग देख रहे हैं मुजरिम कौन का ये वीलॉग। और इस वीलॉग में सबसे पहले तो मैं आपको थोड़ा सा बताना चाहूंगी कि ये जो वीलॉग है बहुत तकलीफ के साथ मैं बना रही हूँ। मैं पूरा दिन वीडियो देखती रही फिर मैंने सोचा कि मैं इस पे बात करूँ ना करूँ, क्योंकि ऑलरेडी बहुत सारे लोगों ने इस पे बात की है और अपनी आवाज पहुंचाई है। लेकिन फिर मुझे लगा नहीं, बोलना चाहिए बोलना चाहिए, क्योंकि एक ऐसी ज्यादती जो जितना मैंने काम किया है, मैं रोजाना देखती हूँ, ऐसे मसले देखती हूँ जहाँ पे औरतों को मार दिया जाता है, मर्दों के साथ ज्यादती होती है, कत्ल होते हैं, अ, गलत हरकत होती है और सजाएं भी मिलती है। लेकिन आज एक ऐसा वाकया जो हमारे कराची में तो नहीं हुआ, लेकिन ये हुआ है सियालकोट के करीब डस्का में। जी हाँ, डस्का के बारे में आपको अब तक रिपोर्ट मिल चुकी होगी। बहुत सारे लोगों ने जो भी चीजें थी इसमें, जहां तक उन्होंने सुना, जहां तक उन्होंने मालूम किया, वो आप तक पहुंचाई होंगी कि जी एक लड़की का बहुत बेदर्दी के साथ कत्ल किया गया, उसको मारा गया, उसके टुकड़े किए गए, उसकी लाश को फेंकने से पहले उसके सर को जलाया गया। कहने को थोड़ी सी कहानी मैं फिर अपने जमाने आप तक लाऊंगी, क्योंकि इस वक्त आपको बज़ाहिर आ, जो मैं नजर आ रही हूँ, मेरे ख्याल से मैं थोड़ी सी अपनी सेंस में भी नहीं हूँ, क्योंकि जब मैं वीडियो और चीजें देख रही थी और जो अपडेट में मेरे पास पहुंच रही थी, तो मैं यही डिस्कस कर रही थी कि क्या कोई अपना अजीज रिश्तेदार, खाला, मामा, चाचा इतने भी बुरे हो सकते हैं कि आपसे वो इतनी भी नफरत कर सकते हैं कि आपको वो यहाँ तक पहुंचा दें कि आपके साथ ये करते हैं। आपने सुना होगा कि जी सुबह जो ये वाक़या पेश आया, जिसमें जिसकी शादी उसकी सखी खाला के घर होती है, और 4 साल पहले जहरा की शादी वहां पे जब होती है तो वो बड़ी हंसी खुशी रह रही होंगी, क्योंकि खाला के यहाँ शादी होती है। एक बहन से उसकी बेटी को मांगा गया है अब, और कितने चाव से मोहब्बत से मांगा गया होगा। एक भाई 5 बहनें, मुख्तसर सी बात ये कि बड़ी मोहब्बत से ये शादी हुई। और सबसे बड़ी बात, अपनी बहन की बच्ची लेना तो वो कितनी मोहब्बत वाली बात होगी कि बहुत से लोग चाहते होंगे कि जी उस खानदान से लें, मामू से लें, खाला के बच्चों से करें, लेकिन यहाँ पर एक बहन जीत जाती है अपने बहन की बेटी का हाथ लेने पे। लेकिन यहाँ बात खत्म नहीं हो जाती, यहाँ पर बात यह है कि वो जिस बेटे के साथ उसकी शादी करती है, तो शादी करने के बाद हमने अक्सर देखा है, जो सासें होती हैं वो एक्सेप्ट नहीं कर पाती कि उनका बेटा उनसे दूर हो जाए या उनकी मोहब्बत कम हो जाए। ये समझ में आता है, ये फितरती अमल है। माँ, बहुत कम माँ होती है जो बंटवारा करती है अपने बेटे की मोहब्बत में। लेकिन यहाँ पर ये वाला आंसर, ये वाली चीज मैंने नहीं देखी। सकी खाला, उसकी बेटी, उसका पूरा खानदान मिलकर किस तरीके से इस लड़की के साथ ज्यादती करते हैं, जबकि वो उसकी सकी खाला होती है, उसकी खाला सास होती हैं, और उस लड़की का जो वालिद होता है ऑलरेडी पुलिस में होता है। तमाम चीजें, बैकग्राउंड बहुत अच्छा होगा, कोई ऐसी वैसी फैमिली भी नहीं होगी। लेकिन बात शुरू होती है कि वो मोहब्बत की, वो पैसे की। जहां तक लोग कह रहे हैं जी पैसे का इशू था, पैसे बीवी के कॉर्नर बेचता था, माँ से बर्दाश्त नहीं हो रहा था, वो तमाम चीजें वो हैं। जब तक प्रॉपर चीजें आपके सामने नहीं आएंगी, जिस वक्त वो फैमिली आपसे खुद बात करेगी ना, वो आधी चीजें तब आपको बताएंगी। जिसके अंदर कहानी दफन थी, वो तो दफन हो चुकी है, वो तो मर चुकी है। अब वही कहानी हम तक आएंगी जो वो लोग हमें बताएंगे, सुनाएंगे। लेकिन यहाँ पे जो जुल्म हुआ है, जिस तरह से उस लड़की को मारने के बाद, प्लानिंग करने के बाद, वहां एक लाहौर से लड़का आता है, ये नंद मिलती है, सास मिलती है, उसकी बेटी का बेटा मिलता है, और ये तमाम मिलके पहले इसका गला दबाया जाता है, उसको मारा जाता है, फिर सोचा जाता है क्या करें, फिर उसके गर्दन को काट के अलग से जलाया जाता है ताकि उसके चेहरे की शनाख्त मिटा दी जाए। तो यही कम नहीं था, ये बहुत बड़ा जुल्म था कि आपने एक औरत को मार दिया जिसके पेट में भी बच्चा है। मुझे तो बात करते हुए सख्त वहशत सी हो रही है, क्योंकि जब मैंने ये तमाम चीजें देखी, पढ़ी, तो मुझे 2-4 घंटे तक तो समझ में नहीं आई। मैंने कहा मैं रोजाना इतने केसेस करती हूँ, लेकिन ये केस बड़ा डिफरेंट है, बहुत डिफरेंट है। तमाम चीजें आप तक तो पहुंच चुकी है कि ऐसा हुआ, लाश को 2 हिस्सों में तकसीम किया गया, बोरियों में बंद किया गया, और एक जगह जाके जो नाला होता है, जो वहां का जो गंदा नाला, या वहां पे फेंका गया। उसके बाद अ, जब बाप फोन करता है बेटी को और बेटी नहीं फोन उठाती, तो वो वहां आके पूछता है कि मेरी बेटी कहाँ है।
میری شہزادی کا ہے، تو وہ لوگ کہتے ہیں جی آپ کی شہزادی کسی آشنا کے ساتھ بھاگ گئی. مطلب آپ لوگوں کا دماغ اتنا خراب ہو چکا تھا کہ آپ نے مرنے کے بعد بھی سکون نہیں ہوا، تب بھی آپ نے اس کو کسی آشنا کے ساتھ بھگا دیا. خیر بہت سی چیزیں ایسی تھی جو اب تک آپ کے سامنے آ چکی ہیں، جس پہ یہی کہا جا رہا ہے کہ جو پولیس ہے پراپر انکوائری کر رہی ہے، اور تمام لوگوں کو، جو ان کی ساس تھی، ان کی بیٹی تھی، ان کا بیٹا تھا، وہ بندہ تھا جو لاہور سے بلایا گیا تھا، ان تمام لوگوں کو پولیس نے اریسٹ کر لیا ہے. اور سب کے الگ الگ بیان لیے گئے. سب کے الگ الگ بیان میں تمام چیزیں ڈفرینٹ آ رہی تھی. کسی کو اٹلی کی وہ جو ہے وہاں کی بولا گیا تھا کہ آپ کو باہر بھیج دیا جائے گا. کسی کو یہ کہا گیا تھا کہ یہ بدکار ہے، کسی کو کچھ کہا گیا تھا. یہ ساری کہانیاں پولیس والوں کو بتائی جا رہی ہے تاکہ کسی طریقے سے بچ سکیں. لیکن یہاں بات یہ آ جاتی ہے، وہ بدکار بھی تھی، وہ بری بھی تھی، وہ اپنے شوہر کے پیسوں پہ سانپ بن کے بھی بیٹھی تھی. تو کس کو یہ حق ہے کہ وہ کسی لڑکی کو جو 27-28 سال کی ہے، جس کے پیٹ میں ابھی 7 ماہ کا بچہ ہے، جو آلریڈی 2 مہینے بعد اس کی ڈلیوری تھی، اور وہ زندہ بچہ، آپ نے ایک قتل نہیں کیا، آپ نے دو قتل کیے. کیسے کیسے آپ نے نہیں سوچا کہ آپ کے بیٹے کا جو آگے جو کہتے ہیں نا، جو خاندان چلتا ہے، آپ کی جو نسل چلتی ہے، وہ اس کے پیٹ میں ہے. آپ اس بچے کا تو آنے کا انتظار کر لیتے. آپ کے اندر اتنی نفرت تھی، اتنا گن تھا، اتنا پلاننگ تھی، تو آپ یہ تو سوچ لیتی کہ آپ کے بیٹی کا ہی بچہ اس نے پیدا کرنا تھا. آپ نے یہ بھی نہیں سوچا. آپ نے اس کا 2.5 سال کا بچہ ہے، اس کے بارے میں نہیں سوچا. جب وہ بڑا ہوگا، اس کو پتا چلے گا اس کی ماں کے ساتھ اس کی سکی خالہ نے کیا ہے، تو آپ کیا سوچ سکتے ہیں وہ آپ کے لیے کیا بولے گا. کیونکہ اس وقت تک آپ تو یہ دیکھنے کے لیے زندہ نہیں رہیں گی. آپ کو قانون آپ کے جو کیے کا سزا ہے انشاءاللہ وہ دے دے گا. میں تو چاہتی ہوں آپ کو پھانسی دی جائے، سرعام دی جائے. یہ عمر قید تو آپ کے لیے ہے نہیں، ایسی عورتوں کے لیے، ایسی نندوں کے لیے عمر قید تو ہے نہیں. میں تو یہ کہتی ہوں کہ یہاں پہ اگر وہ عورتیں جو اپنی ساسوں کے ساتھ برا کریں یا اپنے شوہروں کے ساتھ برا کریں، ان کے لیے بھی میرے پاس یہ سوال ہے اور یہ جواب ہے کہ ان کے لیے کوئی معافی نہیں ہے، ان کے لیے کوئی عدالت نہیں ہے. ان کو سیدھا سیدھا پھانسی دے دینی چاہیے. اب یہاں پہ جس طریقے سے اس کی لاش کو جلایا گیا، اس کے حصوں کو الگ الگ سے کاٹ کے پھینکا گیا، یہ انسان نہیں ہو سکتے. یہ انسانیت کو اس لیول پہ کہتے ہیں گر جا کے بات ہوئی ہے کہ جہاں پہ ہم کہتے ہیں کہ جی کوئی اپنا مارے گا تو چھاؤں میں تو پھینکے گا. سب لوگ یہ بول رہے ہیں کہ یار اپنا ہوگا تو کم سے کم چھائے میں تو ڈالے گا نا. تو اپنا بھی کیوں ایسا ڈالے گا؟ مطلب آپ اپنوں سے اتنی نفرت کر سکتے ہو. وہ بچی جو آپ کی بہن کی بیٹی ہے، آپ نے اس کا بچپن دیکھا ہے، آپ نے اپنے ہاتھوں سے اس کو بیایا ہے، آپ نے ان کی کزنوں نے، آپ کی بیٹیوں نے، اس نے ایک ساتھ کھیلا ہے، زندگی گزاری، 4 سال وہ آپ کے ساتھ رہی ہے، ہر اچھا برا وقت اس نے آپ کے ساتھ دیکھا ہے. اور آپ نے ایک پلاننگ کر لی. آپ نے پلاننگ کر لی. آپ کو پیسہ چاہیے تھا یا اپنا بیٹا چاہیے تھا؟ کیا چاہیے تھا آپ کو؟ ہے آپ کیا سمجھتی تھی؟ پیسے سے آپ کی زندگی گزر جانی تھی؟ آج نہیں، کل نہیں، پرسوں نہیں، دوبارہ سے اس نے اپنی بیوی کو لے کے الگ ہو جانا تھا. ہاں یہ بات الگ ہے، ٹھیک ہے، ماں کے بھی اتنے حقوق، بیوی کے بھی اتنے حقوق. لیکن یہاں پر کیا مارنا اتنا لازم ہو چکا تھا؟ آپ اس قدر گر چکی تھی کہ آپ نے یہی حربہ اختیار کیا کہ اس عورت کو مار دیا جائے، اس کا سر جلا دیا جائے، اس کے حصے کیے جائے، پھر اس کو کہیں پھینک دیا جائے، کوئی گندے نالے میں ڈال دیا جائے. یہ ہوتا ہے؟ یہ کون سا قانون ہے؟ یہ کون سا انصاف ہے کہ آپ سکی خالہ ہو کے، سکی خالہ میں بار بار کہتی ہوں نا، مجھے وحشت ہوتی ہے. ہم کہتے ہیں جی کسی اپنوں کے ہم بیٹی کو دو، غیروں کو نہ دو. غیر جو ہوتے ہیں ظالم ہوتے ہیں، بہت برا کرتے ہیں. تو یہاں جو ظلم کیا ہے وہ تو اپنے نے کیا ہے نا. جب اپنا یہ کر سکتا ہے تو آپ کسی غیر پہ کیا یقین کر سکتے ہیں؟ جو ڈیلی کے مرڈر ہو رہے ہیں، ریپ ہو رہے ہیں، لڑکیاں مر رہی ہیں، بے آسرا مددگار جن کی سروں سے چادریں اتار دی جاتی ہیں، وہ لوگ تو غیر ہوتے ہیں، وہ اس لیے کرتے ہیں. تو خیر یہاں سے بھی بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو تفتیش چل رہی ہے، اور انشاءاللہ بہت جلد تمام چیزیں آپ کے سامنے آئیں گی اور آپ کو پتہ چلے گا کہ آخر کار اس کے پیچھے وجوہات کیا تھی. مین وجہ یہ نظر آتی ہے کہ جی پیسہ، جو بیٹا تھا نا وہ بیوی کو بھیجتا تھا اور ماں سے برداشت نہیں ہو رہا تھا. پیسہ امپورٹنٹ تھا، بیٹا امپورٹنٹ تھا. لیکن ایک سکی خالہ نے، نندوں نے جس طرح سے یہ کیا ہے، وہ ایک تاریخ میں لکھی جائے گی بات. اور میرے خیال سے آپ سے لوگ نفرت نہیں، اس قدر نفرت کرتے ہیں کہ وہ آپ کا جب نام سنیں گے نا تو استغفر اللہ کہیں گے، جیسے ہم شیطان کے لیے کہتے ہیں. خیر اسی کے ساتھ میں اپنے وی لاگ کو یہاں ختم کرتی ہوں کہ امید کرتی ہوں کہ انشاءاللہ بہت جلد یہ اپنے انجام تک پہنچے گی. بہت ساری سٹوری کی مزید آپ تک پہنچ چکی ہوگی اور پہنچے گی بھی. لیکن یہ جو ہوا ہے واقعہ دسکا میں
بتاؤ میرے بتایا نا، اس وقت میں بالکل اپنے ہوش میں نہیں ہوں. مجھے لگتا ہے کہ نہیں، ایک بیٹی اس وقت کتنی بے بس ہوگی جس کو یہی نہیں پتا کہ وہ کیوں ماری جا رہی ہے. اسی کے ساتھ بس مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.